आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं आप सभी को शुभकामनाएं देना चाहती हूँ और ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारे जिले में ऐसा कॉलेज मौजूद है जहाँ पर हम एग्रीकल्चर के ऊपर रिसर्च कर सके। सुनेंगे दोस्तों इकरा हसन की गणतंत्र दिवस के मौका पर शानदार भाषण। इससे पहले इकरा हसन कहती हैं गणतंत्र दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए पहले सुनते हैं वीडियो को। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। राष्ट्रीय किसान पीजी कॉलेज में यहाँ पर उपस्थित हमें प्राचार्य जी, सभी टीचर्स, स्टूडेंट्स और हमारे क्षेत्र के सभी सम्मानित लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं, आप सभी को नमस्कार। आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं आप सभी को शुभकामनाएं देना चाहती हूँ और ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारे जिले में ऐसा कॉलेज मौजूद है जहाँ पर हम एग्रीकल्चर के ऊपर रिसर्च कर सके, इनोवेशन ला सके और अपनी खेती किसानी को आगे बढ़ाने का हम प्रयत्न कर सके। इस कॉलेज के बनाने में हमारे क्षेत्र के दिग्गजों का बहुत योगदान रहा है। आज मैं आप सबके समक्ष उन्हें स्मरण करना चाहूंगी और साथ ही हमारे देश के निर्माण में जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं और किसान रहे हैं, उनका भी हम मिलकर स्मरण करना चाहेंगे। हमारा जो देश है 1947 में आजाद हुआ था और इसके निर्माण में अगर सबसे बड़ा योगदान किसी का रहा है तो वो जवानों का रहा है और किसानों का रहा है। आज हमारा देश लगातार प्रगति की राह पर चल रहा है, लेकिन अभी भी जो हमारी कुछ कमियां हैं हमें उन्हें भी पूरा करने की जरूरत है। जैसा हम सुनते आ रहे हैं कि आबादी बढ़ती जा रही है और जो हमारा लैंड है वो कम होता जा रहा है, तो कृषि उत्पाद के लिए जो भूमि है वो धीरे धीरे कम पड़ती जा रही है। इसलिए आज के दिन में अगर किसी चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है तो वो यही है कि हम लोग कम भूमि में ज्यादा से ज्यादा लोगों को किस तरीके से उनका पालन पोषण कर सके, ये सोचने की, इस पर काम करने की हमें जरूरत है। और प्राचार्य जी से मेरी बात हो रही थी तो यहाँ पर एंटोमोलॉजी और बॉटनी और रिसर्च और इनोवेशन जो हमारे एग्रीकल्चर के फील्ड में यहाँ पर चल रहा है, उसके लिए मुझे वो सब जानकर बहुत खुशी हुई कि हमारे क्षेत्र से ही सॉइल और एग्रीकल्चर पर रिसर्च इस प्रकार इस कॉलेज में चल रहा है। हम जितना भी योगदान अपनी खेती को बचाने में, ऑर्गेनिक बनाने में और ज्यादा से ज्यादा उत्पाद लाने के लिए अगर जितना भी योगदान कॉलेज और रिसर्च का रहता है, उतना और किसी चीज का नहीं रहता। शिक्षा वो रोशनी है जो हर अंधेरे को मिटा सकती है। तो इसके लिए मैं सभी टीचर्स का धन्यवाद देना चाहती हूँ। जिस तरीके से आप लोग इस कार्यक्रम को, इस कॉलेज को आगे लेकर चल रहे हैं, ये सबसे बड़ा सेवा भाव है मेरी नजर में। और मैं सभी का धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने मुझे यहाँ पर बुलाया। मैं आपके बीच से भी, मेरा सौभाग्य रहा है कि मैं इस क्षेत्र को संसद में रिप्रेजेंट करती हूँ और लगातार मेरी कोशिश यही रहती है कि अपने क्षेत्र की उन सभी समस्याओं को, चाहे वो एग्रीकल्चर को लेकर हो या शिक्षा को लेकर हो या आप लोगों के संसाधन को लेकर हो, उसको ईमानदारी से उठाने का काम करूं ताकि हमारे क्षेत्र को सबसे ज्यादा हम प्रगति की राह पर चला सके। हम लोग हर जगह मेहनत नहीं कर सकते, लेकिन जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, अगर अपनी अपनी फील्ड में हम लोग ईमानदारी के साथ मेहनत करें और इस सोच के साथ मेहनत करें कि हमें अपने देश के लिए, जैसे हमारे पूर्वजों ने बलिदान दिया था, उसी तरीके से ईमानदारी के साथ अपने क्षेत्र में हम योगदान देकर अपने क्षेत्र को जितना भी आगे बढ़ा पाएंगे, वही हमारे देश को आगे लेकर जाएगा। तो आप सब से मुझे ऊर्जा मिली है और यही मैं आशा करती हूँ कि हमारा ये कॉलेज और आगे बढ़े, ऐसे ऐसे इनोवेशंस हम लोग कर सके जिससे किसानी को बहुत फायदा मिले। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।
دوستو اقرا حسن کی ویڈیو سننے کے بعد آپ اپنی رائے میں کیا کہنا چاہتے ہیں وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ آئیے دوستو تاریخ اسلام کتاب سے کچھ خاص باتیں سنتے ہیں۔ ادھر اور ادھر دونوں طرف کسی بھاری جنگ کی تیاری ہو رہی تھی۔ ابو سفیان بھی کارواں کو مکہ پہنچا کر قومی ہمدردی کی بنا پر واپس ہوا اور لشکر کفار میں موجود ہے۔ مکہ کے سرداروں میں بجز ابو طالب نے، جس نے اپنے بدلے عاصی بن ہشام کو، جو ابو لہب سے 4000 درہم قرض لے کر دوالہ نکال چکا تھا، گویا اس رقم کو اپنی جان کا فدیہ بنا کر بھیج دیا تھا۔ کوئی سردار ایسا نہیں جو آج اس امید میں نہ ہو۔ اطمینان سے قیام کرنے کے بعد انہوں نے عمیر بن وہب کو بھیجا کہ اسلامی لشکر کی تعداد معلوم کرے۔ چنانچہ اس نے گھوڑے پر سوار ہو کر چکر لگایا اور اطلاع دی کہ تقریباً 300 نفر ہیں، مگر چونکہ تلواروں کی چھاؤں کے نیچے ہیں اس لیے ایک ایک کو مارے بغیر ان میں سے کوئی بھی مرنے والا نہیں ہے۔ سوچ لو کہ تم میں سے 300 بھی مارے گئے تو پھر تم کو زندگی کا کیا مزہ آئے گا۔ حکیم بن حزام رضی اللہ عنہ یہ سن کر متوحش ہوا اور عتبہ بن ربیعہ کو ترغیب دی کہ اپنی قوم کو جنگ سے روکے اور مکہ واپس چلے۔ چنانچہ عتبہ کی سمجھ میں آ گیا اور اس نے کھڑے ہو کر اس طرح تقریر کی کہ اے قریش، تم جانتے ہو کہ تو محمد کون ہے اور ان کے ساتھی کون، سب تمہارا کنبہ اور تمہارے چچا تایا ماموں زاد بھائی ہے۔ سو آج جنگ کے بعد تم دیکھو گے کہ کنبہ کے ہاتھوں کنبہ ہی مارا جائے گا۔ اس لیے میری رائے کہ محمد کو چھوڑ کر عرب اس سے قصہ طے کر لے۔ سو اگر عرب کامیاب ہوئے تب تمہارا مقصد حاصل ہوا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم غالب رہے تب حکومت تمہارے کنبہ میں ہی اور تم جان و مال سے محفوظ رہے۔ چنانچہ سب کی سمجھ میں آ گیا اور واپسی کے لیے آمادہ ہو گئے۔ حکیم بن حزام عتبہ کا یہی پیام لے کر ابو لہب کے ابو جہل کے پاس پہنچا، جو اپنی ذرہ درست کر رہا تھا، اور کہا کہ عتبہ بن ربیعہ جو ہر طرف زیرک اور قوم میں افضل ہے، جنگ کے التوا کی رائے دیتا ہے۔ ابو جہل یہ سن کر جھلا اٹھا اور عامر بن حضرمی کو، جس کا بھائی 2 ماہ ہوئے مسلمان کے ہاتھوں مارا گیا تھا، جوش دلایا کہ تیرے مظلوم بھائی کے انتقام کا وقت آیا تو تیری ہر قسم قوم کی عتبہ نے میدان سے لے جانا چاہا۔ یہ سن کر عامر چیخ اٹھا اور بھائی کے انتقام کی قوم سے فریاد مچائی۔ اس کی آواز کا بلند ہونا تھا کہ جوش ابل پڑا اور وہ میدان جس میں سناٹا چھایا ہوا تھا کارزا کے لیے تماشا گاہ بن گیا۔ اب بادل کا خواستہ عتبہ کو بھی رہنا پڑا اور بڑا سر ہونے کی وجہ سے خود لوہے کا ٹوپ جب اس کے سر پر نہ آیا تو موٹی چادر سے لپیٹ کر یہ کہتا ہوا میدان جنگ میں داخل ہوا کہ ابو جہل کے برے دن آ گئے، معلوم ہوتے ہیں۔ اب معلوم ہو جائے گا کہ کس کی رائے درست تھی۔ 17 رمضان یوم جمعہ کی صبح ہوئی اور آفتاب نے اپنی برچھی نما شعاعوں کو چاروں طرف اچھی طرح پھیلا دیا۔ دلیر اور بہادر پہلوانوں کے امتحان کا وقت آ گیا اور ہر ایک کے دل میں اس امنگ آرزو نے جوش مارا، کاش سب سے اول میری تلوار اپنے جوہر دکھائے اور نبی کا پہلا جانثار میں کہلاؤں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جاں بزا صحابہ میں کھڑے ہوئے اور ان کی صف بندی فرمائی۔ جب حضرت سواد بن غزیہ کے، جن کا سینہ سب سے باہر نکلا ہوا تھا، پیٹ میں اس تیر کا جو دست مبارک میں تھا، آہستہ سے چوکا مار کر ارشاد فرمایا کہ برابر ہو جاؤ، تو انہوں نے آہ کی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے تکلیف ہوئی اور آپ حق و انصاف لے کر آئے ہیں، اس لیے مجھے قصاص دیجیے۔ حضرت نے فوراً کرتا اٹھا لیا اور بطن مبارک کھول دیکھا۔ حضرت سواد آگے بڑھے اور بڑے شوق سے بوسہ لے کر عرض کیا، یا رسول اللہ، کیسا قصاص اور کیسا بدلہ، موت سامنے کھڑی ہے اور رخصت کا وقت قریب ہے، اس لیے دل چاہا کہ زندگی کا آخری کام آپ کے بدن مبارک کا بوسہ بن جائے، اس لیے یہ تدبیر کی تھی۔ حضرت مسکرائے اور دعا دے کر اپنے کام میں مشغول ہوئے۔ سب بندی سے فارغ ہو کر آپ اپنے عریش میں تشریف لائے
اور تذرہ کے ساتھ اس طرح دعا مانگی کہ اے اللہ وعدہ پورا فرما اور مدد نازل کر، یہ مختصر جماعت اگر ہلاک ہو گئی تو زمین پر تیری پرستش کرنے والا کوئی نہ رہے گا۔ آپ ایسی بے تابی سے دعا مانگ رہے تھے کہ دوسروں پر اثر ہوتا تھا۔ چادر مبارک کندھوں سے گر گئی اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے جو عریش کے اندر پاس ہی کھڑے تھے چادر اٹھا کر کندھوں پر ڈالی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ بس کیجئے، اتنی ہی دعا کافی ہے، آپ سے کیا ہوا، خداوند وعدہ پورا ہو کر رہے گا اور فتح نصیب آپ کا قدم چومے گی۔ اس کے بعد حضرت پر گنود کی اثر ہوا اور اس سے افاقہ پانے پر آپ نے یوں ارشاد فرمایا کہ دوستو ایسے ہی ویڈیو کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تو سنہرے لفظ اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔